अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह से दुआ कि हर मोमिन मुसलमानों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें। वेलकम बैक अनदर व्लॉग। तो उम्मीद है कि आप सब खैरियत होंगे, मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। और हमारे जितने भी नए व्यूवर्स आते हैं हमारे चैनल पे, तो उनसे गुजारिश है कि लाइक शेयर कमेंट ज़रूर किया करें और सपोर्ट फुल करें और फुल वॉच किया करें। तो ठीक है, फिर मैं अपने मौजू पर आ जाती हूँ कि फ़रिश्ते भी अल्लाह के मखलूक हैं। तो हम समझते हैं कि अल्लाह ने बस वही चीज़ें पैदा की हैं जो हमारी नज़रों के सामने हैं, लेकिन हकीकत ये है कि अल्लाह की मखलूक में सबसे ज़्यादा बहुत थोड़ी चीज़ें हम लोगों ने देखी है, नज़रों के सामने है। तो जो मखलूक अल्लाह की ऐसी है जिसको ज़िक्र लोगों से सुनते हैं या किताबों में पढ़ते हैं, कुछ ऐसी मखलूक हैं जो यानी दूरबीन से नज़र आता है, यानी खुर्दबीन से नज़र आती है और वो हर वक्त हमारे आसपास मौजूद हैं, हमारे सांस के साथ बदन के अंदर और बाहर आती जाती है, लेकिन खुर्दबीन के बगैर नज़र नहीं आती। इसके अलावा वो अल्लाह के कितनी मखलूक हैं जिसको अल्लाह ही जानता है और हमें इसका पता भी नहीं है। बस फरिश्ते भी अल्लाह की एक ऐसी मखलूक हैं जो हमें नज़र नहीं आते। अल्लाह के पाक और सच्चे बंदों ने, अल्लाह के तमाम नबियों और रसूलों ने, अल्लाह को मानने वाले तमाम वलियों ने और बुज़ुर्गों ने इनका ज़िक्र किया है, उनकी सिफ़तें बयान की हैं। तो हमें जो है हर बात, हर मज़हबी किताबों में उनका ज़िक्र किया गया है और बताया गया है, और वो हम लोग उसी बात को जानते हैं। तो नूर के नए बने हुए हैं ये फ़रिश्ते, न मर्द हैं न औरत हैं। वो न खाते हैं न पीते हैं, बल्कि अल्लाह ताला का ज़िक्र उनकी ग़ज़ा है। वो सब अल्लाह ताला के बड़े फरमा बरदार हैं, उसके हुक्म के ख़िलाफ़ वर्जी नहीं करते। वो गुनाहगार भी नहीं है, वो गुनाह से पाक हैं। उनमें गुनाहों करने की ताकत ही नहीं। वो कुदरत के इस बहुत बड़े कारखाने में, जिसमें चाँद, सूरज, ज़मीन, आसमान, समंदर और पहाड़ यानी मशीनें के पुर्ज़ों की तरह काम करते हैं और हर मुख्तलिफ़ ड्यूटियों पर लगे हुए हैं। हर तरह के फरिश्ते जो हैं अल्लाह ताला ने रखा है, तो जिनको बग़ैर सुस्ती और कोताही के बिला चूँ चरा अंजाम देते हैं। कुछ फरिश्ते बारिश बरसाने के काम लगे हुए हैं, लगे हुए हैं। कुछ रोज़ी पहुँचाने के काम पर लगे हुए हैं। किसी के सुपुर्द मौत का काम है और किसी के मुतालिक ये है कि अल्लाह के हुक्म से माँ के पेट में बच्चा की हिफाजत करें और उसको ग़ज़ा पहुँचाएँ। ये अंदाज़ मुकर्रर है, करते हैं। अल्लाह ताला ने कर रखा है कि उसकी कितनी उम्र होगी, वो बड़ा होगा या कैसा आदमी बनेगा जो पेट में है, उसका ये फरिश्ते को ड्यूटी दिया गया कि ये सब का पूरा फ़हरिस्त बना के रखें। तो कुछ फरिश्तों का काम ये है कि कुछ इंसान करता रहे और वो इसको लिखते रहें, और कुछ फरिश्तों का सिर्फ़ ये काम है कि वो अल्लाह का ज़िक्र करते हैं और जहाँ अल्लाह का ज़िक्र हो उसको सुनते रहें। अर्ज़ कि दुनिया में जो कुछ हमारे सामने आता है, फरिश्तों की पोशीदा ताकत अल्लाह के हुक्म से उसके पीछे काम करती रहती है। हर एक ड्यूटी पर बेशुमार फरिश्ते लगे हुए हैं, उनकी पूरी की गिनती अल्लाह के सिवा किसी को मालूम नहीं। बड़े बड़े फरिश्ते चाह रहे हैं कि जिनका काम और नाम ये है। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम जो अल्लाह का पैगाम नबियों तक पहुँचाते रहते हैं, और हज़रत मिकाईल अलैहिस्सलाम बारिश और रोज़ी पहुँचाने का काम उनके सुपुर्द है। हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम मौत का काम उनके सुपुर्द है। हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम क़यामत के दिन सूर फूकेंगे, और जितने भी इनके जो है अल्लाह ताला की कुदरत में ये है कि जब भी वो कोई काम करना चाहते तो फरमा देते हैं कि हो जा, तो हो जाता है। और फिर फरिश्तों की क्या ज़रूरत है। यानी सवाल यहाँ पर ये भी आता है कि जब अल्लाह ताला का ये चाहते हैं तो ये जो हो जा तो वो हो जाए। फिर ये है कि फरिश्तों का क्या काम है। लेकिन हमारा जो है सवाल सही है, लेकिन अल्लाह ताला जब चाहते हैं इसी की तरह कर देते हैं। और अल्लाह ताला खुद कुरान शरीफ में फरमाते हैं कि अल्लाह ताला जब भी किसी काम का इरादा करते हैं तो उनको जो है काम का ये तो होता है, हुक्म दिया जाता है और वही कर देते हैं, और फरमाते हैं तो वही पूरा कर देते हैं। तो मगर ये देखने की बात है, किसी तरह अल्लाह ये भी कर सकते हैं कि बादल के बगैर बारिश बरसा दें, चाँद और सूरज के बगैर ज़मीन को रोशन कर दें, अगर बगैर किसी को जला कर ख़त्म कर दें और बगैर पानी के खेतियाँ पका दें,
تو مگر اللہ میاں نے اس دنیا کا قاعدہ ہی مقرر کر دیا ہے کہ جو کام ہوتا ہے اس کے لیے کوئی سبب، کوئی حیلہ نہیں، بہانہ نہیں، پہلے پیدا ہو جاتا ہے، ہر ایک کام کا سلسلہ قائم کر دیا گیا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے بغیر اجازت کے کوئی کام نہیں ہو سکتا۔ اور فرشتوں کو بھی اللہ تعالیٰ ہی حکم دیتے ہیں کہ جاؤ ہمارے کاموں کو انجام دو، اور اللہ تعالیٰ کے حکم کے بنا کچھ بھی نہیں کرتے فرشتے بھی۔ تو یہاں پر ایک حدیث کی بات ہے کہ اللہ کے پاک بندوں میں یعنی اولیاء اللہ کا تعلق جو اللہ تعالیٰ سے ہوتا ہے، حضرت جبرائیل علیہ السلام اس میں واسطہ ہوتے ہیں۔ مثلا حدیث شریف میں ہے کہ شب قدر میں کی رات میں جو حضرت جبرائیل علیہ السلام فرشتوں کی جماعت ساتھ لے کر نازل ہوتے ہیں، اور یہ لیلۃ القدر کی فضیلت میں سے بات آتی ہے کہ تو جتنے بھی لوگ عبادت کرتے ہیں راتوں میں، تو یہ فرشتے کو اللہ تعالیٰ حکم دیتے ہیں کہ جاؤ ان کے جو بھی اعمال میں وہ کام کر رہے ہیں ان کو لکھو، اور ان کو سارے باتوں کو نوٹ کرو اور ان کو جمع کرو۔ تو یہاں پر یہ بھی ہے کہ اس دنیا کو عالم اسباب اسی لیے کہا جاتا ہے کہ لہٰذا جس طرح ہم اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں کہ ہر ایک چیز کے لیے کوئی نہ کوئی سبب، کوئی ذریعہ یا بہانہ ضرور ہے، اسی طرح پوشیدہ طور پر بھی ان کے لیے ذریعہ اور سبب مقرر کر دیے ہیں جن کو فرشتے انجام دیتے ہیں۔ مثلا کسی شخص کے مرنے کا ظاہری سبب تو یہ ہے کہ کسی نے گلا گھونٹ دیا یا گولی مار دی، لیکن مرنے کا پوشیدہ سبب یہ ہے کہ فرشتے نے جان نکالی۔ بارش کا ظاہری سبب یہ ہے کہ ہوائیں چلے اور بادل آئے اور پانی برس جائے، اور لیکن پوشیدہ سلسلہ یہ ہے کہ فرشتے بادلوں پر مقرر ہوتے ہیں۔ جہاں اللہ کا حکم ہوتا ہے کہ پانی برسے، وہاں فرشتے بادلوں کو پہنچا دیتے ہیں اور پانی برسانے کی ڈیوٹی انجام دیتے ہیں۔ تو یہ ہے کہ فرشتے جو ہے سب سے پہلے جو ہے اللہ تعالیٰ کا جو حکم ہوتا ہے اسی کو انجام دیتے ہیں۔ اب ہمارے ذہن میں ایک سوال آتا ہے کہ آخر فرشتے کہاں رہتے ہیں؟ تو سب سے بڑی بات ہے کہ جس کو ہم لوگ دیکھ نہیں سکتے، اور امید ہے کہ سب جگہ ہی رہتے ہوں گے، کہ ہمارے پاس ایسی طاقت نہیں کہ ہم ان کو دیکھ سکیں، اور ہم ان کو نظر سے دیکھ سکیں، یا وہ ہم کو دیکھ سکتے ہیں لیکن ہم لوگ نہیں دیکھ سکتے ان کو۔ تو اتنی ہماری آنکھوں میں طاقت نہیں کہ ان کو ہم لوگ دیکھ سکیں۔ تو یہ ہمارے اندر جو ہے، جو بھی اللہ تعالیٰ نے جتنا حق دیا ہے اتنا ہی بات ہم لوگ جانتے ہیں اور اتنے ہی کو دیکھ سکتے ہیں۔ یہاں پر ایک اور سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا ہم اپنے اندر زندگی کو دیکھ سکتے ہیں؟ یعنی ہمارے اندر جو جان باقی ہے وہ کیسے ہے، کہاں پر ہے، وہ ہم لوگ دیکھ سکتے ہیں؟ تو یہ اس کو دیکھنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم جس طرح ہمارے جان کو خود ہمارے بدن کے ہر ایک چھوٹے سے چھوٹے حصے میں موجود ہے، مگر ہم اس کو دیکھ نہیں سکتے کیونکہ وہ بہت لطیف ہے، ایسے ہی فرشتے بھی ہوتے ہیں۔ فرشتے بھی جو ہے لطیف ہیں اور جو کہ نظر نہیں آ سکتے۔ تو بات یہ ہے کہ ہمارے کچھ پڑوسی اور دوست بہت سے لوگ مانتے ہیں، بہت سی ہر لوگوں کو مانتے ہیں، اور کسی کو وہ اولاد دینے والا مانتے ہیں، کسی کو مارنے والا مانتے ہیں، کسی کو بیماری کرنے والا مانتے ہیں، کسی کو اچھا کر دینے والا مانتے ہیں۔ تو اسی لیے ان کو خوش کرنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں، اور مثلاً ان کے نام کی جو ہے ہر طرح سے کوشش کرتے ہیں اس کو چڑھا کے یا کسی بھی طرح سے اس کی عبادت کر کے۔ تو یہ فرشتوں میں اور ہر وہ جو ماننے والے ہیں ان میں یہی فرق ہوتا ہے۔ جیسے کہ جو لوگ یہ مانتے ہیں کہ فلاں درگاہ جائیں گے تو ہمارا جو ہے یہ مراد پورا ہوگا، یا فلاں درگاہ جائیں گے یا فلاں بابا کے پاس جائیں گے تو ہمارے جو ہے بیٹی کی شادی ہو جائے گا، یا فلاں درگاہ میں جائیں گے تو اولاد ہو جائے گا، یا بیماری ٹھیک ہو جائے گی۔ یعنی بہت سارے لوگ اپنا الگ الگ عقیدہ رکھتے ہیں کہ یہ ان سے یہ مانگنے سے میرا یہ مراد پورا ہو جائے گا۔ تو بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی نہیں جو کسی کو مار سکے یا جلا سکے، یہ کسی کو بیماری یا تندرست کر سکے۔ اللہ کے حکم کے بغیر کوئی کچھ نہیں کر سکتا۔ اللہ تعالیٰ کے سوا اور کسی کی عبادت نہیں کرنا چاہیے۔ تو فرشتے خاص چھوٹے ہوں یا بڑے ہوں، جو کچھ کرتے ہیں اللہ کے حکم سے کرتے ہیں۔ اللہ کے حکم کے سامنے کوئی بھی جو ہے اپنا دم نہیں مار سکتا۔ وہ اللہ کی مرضی کے بغیر نہ کسی کی سفارش کر سکتے، نہ کسی کی برائی کر سکتے۔ گناہوں سے اور کھانے پینے اور سونے جاگنے کی تمام الجھنوں سے پاک ہیں فرشتے۔
مگر اس کے باوجود ان کا درجہ انسان سے بلند ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جب انسانوں کے باپ اور حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا تو فرشتوں سے زیادہ ان کو علم عطا فرمائی، زمین کی خلافت سے نوازا اور زمین اور آسمان کے تمام مخلوق کو ان کے ماتحت کیا، اور فرشتوں کو حکم فرمایا کہ وہ حضرت آدم علیہ السلام کی تعظیم کریں۔ اب اگر انسان کی پوجا کرتا ہے تو اب کیا افسر اپنے ماتحت کے سامنے سر جھکا سکتا ہے؟ ایسا افسر خود اپنے اوپر بھی ظلم کرتا ہے کہ جس کے ماتحت سامنے ذلیل ہوتا ہے، اور اس مالک کی بھی ناشکری کرتا ہے جس نے اس کو افسر بنایا۔ افسر بس یہ ہے کہ فرشتے، جنات یا کوئی بھی اس طرح کے جو ماننے والے ہیں وہ اس طرح سے نہیں ہیں، کسی طرح سے اس سے قابل نہیں کہ ان کی عبادت کی جائے۔ یعنی یہ ہے کہ فرشتے کی عبادت نہیں کی جا سکتی، وہ بھی انسان کی طرح مخلوق اور محتاج ہیں اللہ تعالیٰ کے، اور اللہ کے حکم کے بغیر اپنے آپ سے یہ نہ کسی کو نفع پہنچا سکتے اور نہ ہی نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ فرشتے، ان سب کا درجہ انسان کے رتبے سے کم ہے۔ اسلام کی تعلیم یہ ہے کہ مخلوقات میں سب سے افضل انسان ہے، اور اسی لیے انسان کو اشرف المخلوقات کہا جاتا ہے۔ لہٰذا انسان کو اللہ کے سوا کسی کے سامنے سر جھکانا درست نہیں، اور نہ ہی کسی کو مراد مانگنا یا کسی سے نام پر بھیٹ چڑھانا، یا اسلام نے اس باتوں کو حرام اور فسق فرمایا ہے۔ تو فرشتوں کو جو ہے اتنا بڑا حق اللہ تعالیٰ نے دیا ہے، لیکن انسان سے کم دیا ہے۔ یہ ہے فرشتوں کی بات۔ تو آج اگر ہمارے موضوع کو پسند کرتے ہیں تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ تو ٹھیک ہے، پھر اللہ حافظ۔